बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 अगस्त बरोज़ बुध हम बात करेंगे इलेक्शन ट्राइब्यूनल का पहला बहुत बड़ा फैसला। हुकूमती इत्तेहाद के सीनियर रहनुमा को डी नोटिफाई कर दिया है। वो वज़ीर थे और वज़ीर को डी नोटिफाई करने के बाद वो वजारत से भी फारिग हो गए। बहुत बड़ा फैसला सामने आया है। दोबारा गिनती से मुतल्लिक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिंध के इलेक्शन ट्राइब्यूनल में अहम दरख्वास्त थी, उसकी जो तफसील सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज पार्लियामेंट की कमेटी में चेयरमैन PTA पेश हुए और उनकी जानिब से जो तफसील दी गई है, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के चेयरमैन मेजर जनरल रिटायर्ड हफीज़ुर रहमान ने कहा है कि सब जो केबल है, जो मेरीन केबल है, उसकी ख़राबी को हालिया दिनों के दौरान मुल्क भर में इंटरनेट स्लो होने की वजह करार दे दिया। एक हुकूमती खातून ने जो पार्लिमानी मिनिस्टर हैं उनकी जानिब से कहा गया कि ये जो सुस्त रवि हुई है इंटरनेट में, ये VPN के इस्तेमाल। अब इनसे कोई पूछे कि भाई आपने जो ट्विटर 17 फरवरी से बंद किया है, अगस्त भी ख़त्म होने वाला है, आज तक आपने ट्विटर तो खोला नहीं है, तो फिर सुस्त रवि किसने? अगर VPN की वजह से भी हुई है तो VPN को आपने लोगों को मजबूर किया है ना VPN इस्तेमाल करने पर। चेयरमैन PTA कह रहे हैं कि भाई वो जो केबल है जो ज़ेर समंदर है उसमें कोई ख़राबी आई है और नुक्स आया है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इजलास हुआ सैयद अमीन उल हक की सदारत में, और कमेटी मेंबर अली मूसा गिलानी ने कहा कि हम भी यहाँ अपना काम छोड़ कर आए हुए और ये अहमियत नहीं देते। कौमी असम्बली में अपोजिशन और कमेटी मेंबर उमर अयूब ने कहा, मेरी आज अदालत में पेशी है, किसी वक्त भी गिरफ्तार हो सकता हूँ, मैं वो पेशी छोड़ कर यहाँ आया हूँ क्योंकि आज कौमी नौयत का मामला ज़ेर गौर है। PTA हुकाम की अदम मौजूदगी पर अरकान कायमा कमेटी ने इजहार बरहमी किया, उनसे लिखवाया जाए कि सदर या CEV इजलास में क्यों नहीं है। चेयरमैन कायमा कमेटी सैयद अमीन उल हक ने PTCL के CEO या चेयरमैन को आइंदा इजलास पर तलब कर लिया। सैयद अमीन उल हक ने कहा कि आइंदा इजलास में इस हवाले से वजाहत दें, इस इजलास में क्यों मौजूद नहीं है। सैयद अमीन उल हक ने कहा कि यह रवैया काबिल कबूल नहीं है। उमर अयूब ने कहा कि पार्लियामेंट का मेंबर तमाम 4 स्टार्स से सीनियर है, स्टेट ऑफ पाकिस्तान सबसे बालातर है, सब के सब स्टेट ऑफ पाकिस्तान को जवाबदेह हैं। इसके बाद इजलास में इंटरनेट में खलल, सोशल मीडिया ऐप्स की बंदिश और मुल्क भर में कमज़ोर सिग्नल्स का एजेंडा ज़ेर बहस आया। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि इंटरनेट क्यों सुस्त है, व्हाट्सएप क्यों नहीं चाह रहा, फायर वॉल लगा या नहीं, ये बताया जाए। चेयरमैन PTA ने कहा कि कायमा कमेटी को ब्रीफिंग दी और सब मेरीन के केबल की ख़राबी को इंटरनेट की वजह करार दिया। उन्होंने कहा कि तकनीकी वजूहात की वजह से एक मसला हुआ, इंटरनेट का मसला 6 से 7 दिन रहा। कल पाकिस्तान में 7 सब मेरीन केबल आती हैं, कुल पाकिस्तान में 7 सब मेरीन केबल आती हैं। सब मेरीन केबल में तकनीक की ख़राबी है। सब मेरीन केबल 22 अगस्त तक ठीक हो जाएगी। इंटरनेट में मसले की वजह VPN का इस्तेमाल बढ़ा है। चेयरमैन PTA ने कहा कि 2010 में PTA ने VPN रजिस्टर्ड करना शुरू किया। VPN रजिस्ट्रेशन इसलिए की गई कि लोग कारोबार के लिए इस्तेमाल कर सकें। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि क्या पाकिस्तान के अलावा किसी और मुल्क में भी इंटरनेट सुस्त रवि का शिकार हुआ। कमेटी मेंबर अहमद अतीक ने कहा कि अगर गैर रजिस्टर्ड VPN को इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्या यह गैर कानूनी है। कमेटी मेंबर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि IT कंपनियों का गुज़श्ता रोज़ में इंटरनेट मसाइल की वजह से कितना माली नुकसान हुआ। और चेयरमैन PTA ने कहा कि हमारा सिस्टम 5 या 6 दिन मुतासर रहा, 15 अगस्त से सिस्टम ठीक हो गया था। सस्ती टेलीकॉम सेक्टर का, इंटरनेट की सुस्ती टेलीकॉम सेक्टर का 300 मिलियन का नुकसान हुआ, ये चेयरमैन PTA कह रहे हैं, ये ऑफिशियल उनकी स्टेटमेंट है, 300 मिलियन का। हल्फन ये कहता हूँ कि PTA ने कुछ नहीं किया जिससे इंटरनेट सुस्त हुआ हो। अब वो वहाँ हल्फन कहते हैं ना, जैसे आम कि जनाब मैं तो हल्फ उठाने को तैयार हूँ, कहते हैं हल्फन हमने कुछ नहीं किया, ये तो केबल की वजह से हुआ। चेयरमैन PTA ने जवाब दिया कि मेरा मकसद किसी सियासी जमात को हिट करना नहीं है। मैंने गुज़श्ता इलेक्शन में असद कैसर को वोट दिया था, वो मेरे दोस्त हैं, सवाबी से उनका तल्लक है, मेरा किसी सियासी जमात से वाबस्तगी नहीं है। और उन्होंने कहा कि हमें वफाकी हुकूमत किसी भी साइट को ब्लॉक करने का कहती है। PTA बगैर वजह पूछे वेबसाइट को ब्लॉक करने का पाबंद है। जब भी हुकूमत का ऑर्डर आता है हम इंटरनेट बंद करते हैं। 2023 में पाकिस्तान में 7 बार इंटरनेट बंद हुआ। उन्होंने कहा कि इससे पहले मुल्क में वेब मैनेजमेंट लागू था, वेब मैनेजमेंट सिस्टम को पहले 2 बार अपग्रेड किया गया, फिर उसको उन्होंने तफसील बताई। अब कहने की बात यह है कि किस तरीके से निज़ाम चलाया जा रहा है। कोई हुकूमती जो वज़ीर है वो कुछ कहता है, कोई हुकूमती वज़ीर कुछ कहता है, कोई अथॉरिटी कुछ कहती है और कोई यहाँ पूछने वाला नहीं है। इसी से मुतल्लिक़ पेशावर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त थी और पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस इजान अनवर और जस्टिस मोहम्मद एजाज़ खान पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की और मुल्क में इंटरनेट सुस्त होने के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत हुई। वकील नुमान मुहिब काका खेल ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि मुल्क भर में इंटरनेट इंतहाई सुस्त है, जिसकी वजह से सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। जस्टिस एजाज़ अनवर ने इस्तफसार किया कि ये फायर वॉल क्या
کیا چیز ہے؟ وکیل نے بتایا یہ ایسی چیز ہے جس پر ڈیجیٹل پلیٹ فارم کسی بھی چیز کو روکا اور کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ فائر وال انسٹال کیا گیا تو پھر جب یہ چاہیں آڈیو اور ویڈیو ڈاؤن لوڈ نہیں ہوں گی، صرف میسیجز ہی ارسال ہوں گے۔ عدالت میں ریمارک ہے کہ انٹرنیٹ میں تو کئی دنوں سے مسئلہ ہے، جس پر وکیل نے جواب دیا کہ پورے پاکستان میں مسئلہ ہے اور حکومت اس سلسلے میں کچھ نہیں کہہ رہی۔ عدالت نے کہا کہ حکومت کو پتہ بھی نہیں ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، تو حکومت تو کہہ رہی ہے کہ یہ وی پی این کے استعمال سے سست ہوا ہے۔ وکیل نے عدالت کو بتایا کہ حکومت نے لوگوں کو مجبور کیا وی پی این استعمال کرنے سے۔ وی پی این کا استعمال کرنا خطرہ ہے، لیکن اب اس کے سوا کوئی آپشن بھی نہیں ہے۔ عدالت نے وفاقی سیکرٹری آئی ٹی کو اور پی ٹی اے کو اس پر نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ یہ انٹرنیٹ سے، چونکہ ہماری ڈیجیٹل جو فائنانس سے جڑے لوگ ہیں، جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے جڑے لوگ ہیں، ان سے متعلق تھا، اس وجہ سے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار اور فارم 45 پر جیتے ہوئے جو کامیاب امیدوار ہیں، پی ایس 112 ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے خلاف سماعت ہوئی۔ درخواست گزار پیپلز پارٹی کے امیدوار آصف موسیٰ کے وکیل عدالت پیش نہ ہوئے۔ آصف موسیٰ کے وکیل ہیں رضا ربانی۔ جونیئر وکیل نے بتایا کہ وکیل رضا ربانی کی بہن کا انتقال ہو گیا، اس وجہ سے وہ نہیں آ سکے۔ عدالت نے درخواست کی سماعت ستمبر میں ملتوی کر دی۔ پی ٹی آئی کے رکن سندھ اسمبلی سر بلند خان نے ووٹوں کی دوبارہ گنتی کو چیلنج کر رکھا ہے۔ یہ دوبارہ گنتی کا حکم دیا تھا۔ دوبارہ گنتی کے حکم کو الیکشن ٹرائبونل میں چیلنج کیا پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار نے، چونکہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف یہی بات کی تھی ان کی جانب سے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، کہ اگر الیکشن کمیشن نے کوئی فیصلہ دیا تھا دوبارہ گنتی کا تو اس کو الیکشن ٹرائبونل میں چیلنج کرنا تھا، ہائی کورٹ میں چیلنج نہیں کرنا تھا۔ تو یہاں پاکستان تحریک انصاف کے کامیاب امیدوار ہیں، انہوں نے دوبارہ گنتی کا فیصلہ، الیکشن کمیشن کا فیصلہ الیکشن ٹرائبونل میں چیلنج کیا ہوا ہے۔ درخواست کے مطابق الیکشن کمیشن نے 1 اپریل کو پی ایس 112 پر ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا حکم دیا تھا، جس کو عدالت نے روکا ہوا ہے اور دوبارہ گنتی ابھی تک نہیں ہوئی، اور آج رضا ربانی کے نہ ہونے کی وجہ سے سماعت نہ ہو سکی۔ دوسری طرف جو ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف ایک درخواست تھی ان کو، اور یہ بھی ٹرائبونل میں، الیکشن ٹرائبونل میں درخواست تھی۔ الیکشن ٹرائبونل بلوچستان نے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی اہلیت کے خلاف دائر درخواست خارج کر دی۔ جسٹس روزی خان پر مشتمل الیکشن ٹرائبونل نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ سرکار کی جانب سے ایڈوکیٹ جنرل بلوچستان آصف علی ریکی نے الیکشن ٹرائبونل میں کیس کی پیروی کی، جبکہ سرفراز بگٹی کی جانب سے کیس کی پیروی کامران مرتضیٰ ایڈوکیٹ، جو کہ جمعیت علماء اسلام والے ہیں، انہوں نے کی۔ جمیل آغا ایڈوکیٹ اور نور جہان بلیدی ایڈوکیٹ نے کی۔ جسٹس روزی خان پر مشتمل الیکشن ٹرائبونل نے گزشتہ روز درخواست کی سماعت مکمل کرنے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ یہ الیکشن پٹیشن ہے، الیکشن پٹیشن خارج کر دی گئی ہے، اور یہ الیکشن پٹیشن تھی کن کے خلاف؟ یہ الیکشن پٹیشن تھی ان کے جو خلاف وزیر اعلیٰ بلوچستان کے، اور اس کو خارج کر دیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اس طرح کی جو درخواستیں ہیں وہ وقتاً فوقتاً مختلف، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ایک رپورٹ بھی سامنے آئی ہے فافن کی، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس وقت پاکستان میں اگر 385 کے قریب الیکشنز پٹیشنز تھیں تو صرف 25 الیکشنز پٹیشنز ڈسپوز آف ہوئی ہیں۔ تو اب یہ ایک الیکشن پٹیشن ہے جس کو عدالت نے ڈسپوز آف کرتے ہوئے ان کے خلاف جو درخواست ہے اس کو خارج کر دیا ہے۔ وہیں پہ الیکشن ٹرائبونل نے وزیر داخلہ بلوچستان میر ضیاء اللہ لانگو کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ اب تک کا الیکشن ٹرائبونل کا پہلا بڑا فیصلہ ہے جس میں ایک تگڑے وزیر کو اور ایم پی اے کو فارغ کر دیا گیا، ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے جج جسٹس عبداللہ بلوچ پر مشتمل ٹرائبونل نے سعید لانگو کی انتخابی عذرداری پر سماعت کی۔ سعید لانگو تھے جمعیت علماء اسلام فے کے امیدوار، انہوں نے یہ درخواست دائر کی تھی الیکشن ٹرائبونل میں۔ الیکشن ٹرائبونل نے ان کی درخواست منظور کرتے ہوئے صوبائی وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا حکم دے دیا۔ الیکشن ٹرائبونل کی جانب سے پی بی 36 قلعات میں 7 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کرانے کا بھی حکم دے دیا۔ جو پی بی 36 ہے بلوچستان کا جو ہے حلقہ نمبر 36، اس میں 7 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ گنتی کرانے کا حکم دیا ہے عدالت کی جانب سے۔ حلقہ پی پی 36 سے جے یو آئی کے امیدوار سردار زادہ سعید لانگو نے ضیاء اللہ لانگو کی کامیابی کو چیلنج کیا تھا۔ سعید لانگو نے پی بی 36 قلعات کے قزغک اور جوہان کے 7 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کی بھی 7 درخواست دائر کی تھی۔ فروری میں جے یو آئی کے سیکرٹری جنرل مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا تھا کہ بلوچستان کی سطح پر ہمیں ہرایا گیا اور 2018 میں ایسا نہیں ہوا تھا۔
کوئٹہ میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا غفور حیدری نے کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان اس معاملے پر بلوچستان میں جو ہم سے سیٹیں چھینی گئی ہیں وہ درست نہیں ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ کلات میں جوہان کے علاقے میں 7 پولنگ اسٹیشنز پر پولنگ بھی نہیں ہوئی۔ مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا کہ PB 36 کلات سے سعید لانگو کی جیت کو ہار میں بدل دیا گیا۔ کلات کے علاقے جوہان میں دوبارہ پولنگ کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اس موقع پر موجود میر سعید لانگو نے مطالبہ کیا کہ کلات کے علاقے جوہان کے 7 پولنگ اسٹیشنز میں ری پولنگ کروائی جائے۔ میر سعید لانگو نے یہ بھی کہا تھا کہ ایک بار فارم 47 جاری ہونے کے بعد دوبارہ فارم 47 جاری ہونا غیر قانونی ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائبونل نے جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما کی درخواست کو منظور کرتے ہوئے دوبارہ 7 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ، ری کاؤنٹنگ کی بات نہیں ہو رہی، دوبارہ پولنگ کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ اور ساتھ الیکشن ٹرائبونل بلوچستان ہائی کورٹ نے صوبائی وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا بھی حکم دے دیا ہے۔ اور میرے خیال میں یہ اب تک کا سب سے بڑا فیصلہ ہے الیکشن ٹرائبونل کا، جس میں نہ صرف ایک MP کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا ہے بلکہ دوبارہ پولنگ کا بھی حکم دیا گیا ہے، اور وہ بھی MP بھی ایک وزیر داخلہ بلوچستان کے، ان کو پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومتی اتحاد کی یہ بڑی وکٹ گری ہے، اور حکومتی اتحاد کے وزیر داخلہ بلوچستان کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا حکم دے دیا ہے بلوچستان الیکشن ٹرائبونل نے، بلوچستان ہائی کورٹ الیکشن ٹرائبونل نے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔